माशाअल्लाह आप देख सकते हैं कि बागात हैं, बहुत बेहतरीन बागात। और ये मकाम जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का यहाँ पर सामने नज़र आ रहा है। हम गाड़ी में बैठे हुए तस्वीर बना रहे हैं इस मकाम की, जहाँ पर हज़रत इब्राहीम खलील की पैदाइश हुई थी। इब्राहीम खलीलुल्लाह माशाअल्लाह उनकी ये पैदाइश का मकाम है। और माशाअल्लाह قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बोर्ड पे लिखा हुआ है मकाम विलादत नबी अल्लाह इब्राहीम अल खलील अलैहिस्सलाम। माशाअल्लाह हम यहाँ पर आए हैं और यहाँ हम पहले विलादत का मकाम देखेंगे जो कि ऊपर है। वहाँ पर कुछ तामीर भी की हुई है इस सड़क के बाद। और इसी तरीके से यहाँ पर हम इंशाअल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक़ जो आपने बुतों को तोड़ा और फिर जो है आपने को जो है आग में डाला गया और झूले में डालकर आग में फेंका गया, ये सारे मकामात इंशाल्लाह हम इनकी ज़ियारत करेंगे। इस वक्त अगर आप ये देखें कि ये जगह इस तरह से महफूज की गई है, इसके इर्द जालियाँ लगाई गई हैं। इसके पीछे इलाके को देखेंगे, सरसब्ज़ शादाब इलाका है, बहुत घने खजूर के दरख्त हैं और बड़े खूबसूरत जो है बागात थे। और लेकिन ये इस इलाके को उसको एज इट इज़ छोड़ा हुआ है। और ये जगह इब्राहीम खलील उनकी मकाम विलादत बताई जा रही है। दूर से देख रहे हैं बहुत खूबसूरत बागात का एक सिलसिला है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ये मज़ार के इर्द गिर्द के इलाकों में। और इस जगह को उन्होंने महफूज किया हुआ है और हर तरफ बागात हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश बताई जाती है। हम अंदर जाएंगे, मज़ीद तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। इस वक्त जो है हम उस रास्ते से गुज़र रहे हैं जो उस मकाम की तरफ जाता है। قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. और आप बुतों से जो है नफ़रत करते थे। ये मकाम विलादत नबी अल्लाह इब्राहीम खलीलुल्लाह, ये मकाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का है और ये उसका दरवाज़ा है। यही जगह है जहाँ पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा भी हुए, ज़िंदगी भी गुजारी। और उनके वालिद का जो किस्सा है कि वो बुत बनाते थे और बुतों को बेचते थे। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो है बुतों की इबादत करना, बुतों को बेचना और बुतों से नफ़रत का इजहार किया और जो है इस कॉन्सेप्ट को नहीं माना, बल्कि वो तौहीद पर कायम रहे। और इस इमारत के अंदर हम दाखिल हुए हैं और इसमें वो आयात भी लिखी हुई हैं जो कुरान मजीद में जो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शान में बयान की गई हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर यह बड़ा कड़ा इम्तहान था। अगर कोई और होता तो जो है वो बर्दाश्त किया जाता, लेकिन जब अपने घर के ही लोग तौहीद के ख़िलाफ़, न सिर्फ ख़िलाफ़ बल्कि जो है बुतों को बेचने वाले बन गए। ये इसका तहखाना है इस जगह का। और हम अब इस वक्त जाएंगे यहाँ पर जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और जहाँ पर उन्होंने अपनी ज़िंदगी को गुजारा।
آج یہاں پر تہہ خانہ کی شکل اس کو دے دی گئی ہے، اور جو ہے یہ اونچی سی ایک پہاڑی اور اس کے ارد گرد تمام وہ بستی جہاں پر ابراہیم علیہ السلام کا بچپن گزرا اور آپ کو یہ آزمائش آئی، اور یہ وہ مقام ہے جس کی تاریخ یہاں پر مرتب کی گئی ہے۔ ٹھنڈا بیسمنٹ ہے، اور جو ہے یہاں پر ایک مقام بنا دیا گیا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش اس ہلا کے علاقے میں ہوئی، جو یہ مقام دکھایا جا رہا ہے اس وقت۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے یہاں پر جو ہے بت پرستوں کا مقابلہ کیا، آپ کو آگ میں ڈالا گیا، اور اس کے بعد جو ہے آپ کو ہجرت کا حکم ہوا۔ آپ ہجرت کر کے جو ہے ملک شام کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ علاقہ عراق میں ہے اور ہلا کا علاقہ کہلاتا ہے، اور جو ہے یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور اس کے بعد آپ شام تشریف لے گئے، اور شام کے بعد آپ جو ہے راستے میں جو مختلف واقعات ہوئے، اماں ہاجرہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئیں۔ پھر یہ قافلہ جو ہے شام پہنچا، اور وہاں سے پھر ننھے اسماعیل کو اور ہاجرہ جو ہے ان کو لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے مکہ، جہاں پر نہ پانی تھا، نہ کھانا تھا، نہ انسان تھے، وہاں تشریف لائے، اور پھر وہیں پر جمرات کے واقعات اور بیت اللہ کی تعمیر اور یہ تمام واقعات جو ہے وہ واقعہ ہوئے، اور ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آزمایا، اور اس آزمائش کے بعد جب 100% ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہو گئے، سلام علی ابراہیم، سلام علی ابراہیم، سلام علی ابراہیم، آپ پر قرآن مجید نے جو ہے اس آیت کے ساتھ سلامتی جو ہے اللہ نے جو ہے نازل فرما دی، اور جو ہے آج تک ابراہیم علیہ السلام جو امام الناس ہیں، اور آپ کے کیے ہوئے کام جو بیت اللہ کی تعمیر، اور اسی طرح صفا مروہ، زمزم کا پانی، اور اسی طرح جمرات، اور یہ تمام واقعات جو حج کے اوپر ہم جاتے ہیں دیکھتے ہیں، جو ہے بہت ہی جو ہے متاثر کرتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں پر نمرود نے منجنیق بنائی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈالا، اور اس کے بعد وہاں سے منجنیق کے ذریعے سے اس نے آپ کو آگ میں ڈالا۔ تو اب اس کا رخ کس طرف ہوگا، آگ کا، آگ کہاں ہوگی اور منجنیق کہاں پر ہے، یہ بہرحال میرے معلومات میں اس وقت نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو ہمیں یہ رہنمائی کر سکے، لیکن آپ کو بہرحال یہ نظر آ رہا ہے کہ ایک راستہ سا بھی بنا ہوا ہے، اور اس کے ارد گرد بھی راستہ بنا ہوا ہے، اور جو بندے چاہتے ہیں چلنا وہ چل بھی سکتے ہوں گے۔ اور یہ منجنیق کا ڈیزائن اب آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، اور جس میں جو ہے جھولا بنا کر جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو یہاں پر ڈالا گیا، اور اس کے بعد آگ میں پھینکا گیا۔ یہ بالکل جو ہے آپ کی جائے پیدائش کے پاس ہے، کیونکہ یہ لگتا ہے کہ پوری بستی بھی یہیں کہیں ہوگی، یہی وہ سارے مقامات ہوں گے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کا مزار بھی یہاں پر نظر آ رہا ہے، بالکل پاس ہی ہے، اور یہ آگ میں پھینکنے والا واقعہ بھی یہیں پر ہی واقعہ ہوا، جو کہ آپ کو بہت ہی صاف انداز سے اس وقت ہم دکھا رہے ہیں۔ ارد گرد کی بستی جو ہے وہ ساری اس میں کھجوریں لگی ہوئی ہیں، سارے اس زمین کے اوپر آپ کو کھجوریں نظر آ رہی ہیں، لیکن یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو توحید کے نام پر آزمایا گیا۔ قرآن مجید میں جو ہے ابراہیم علیہ السلام کے جو بڑے بڑے امتحان بتائے گئے، جس میں سب سے پہلا امتحان یہ تھا توحید کا، جس کی اللہ کی خاطر وہ کسی سے سوال نہیں کیا۔ سلام علی ابراہیم